اللهم صل على محمد. احاديث النبوي صلى الله عليه وسلم. حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی مرد کسی عورت کے ساتھ اس کے محرم کے بغیر تنہائی میں نہ بیٹھے. صحیح بخاری جلد نمبر 7 کتاب النکاح حدیث نمبر 5233.